اظہر یاد نبی صاحب نے بہت سے تشریف لائے، میں چاہوں گا ایک دفعہ ان کے لیے مرفوع محفل کر دیں۔ اظہر یاد مری صاحب سرکاری سروس کے ساتھ ایف بی آر میں منسلک ہیں، لیکن ہر بندے کے اندر ایک فنکار ہوتا ہے۔ کچھ مجھ جیسے بزدل لوگ ہوتے ہیں جو اپنے اندر کے فنکار کو مار دیتے ہیں۔ جناب اظہر یاد مری صاحب ایک دریر آدمی ہے، انہوں نے اپنے اندر کے اس فنکار کو بھی نہیں دیا، اپنے اندر کے بول کرے دبنے نہیں دیا۔ تو آج ہم انہیں سنیں گے۔ ہم یہ دوبارہ سے تعریف کرتا ہوں کہ آج کے ساتھ میں شام جو ہے یہ ایف بی آر میں ایک بہت بڑی پوسٹ پر ہے، اور یہ وہ بندے ہیں جنہوں نے اپنے عہدے کے گوشت نے اپنے فن کو دب کے مار نہیں دیا، دبا کے انہوں نے اپنے فنکار کو زندہ رکھا ہے۔ تو آج ہم اظہر حیات ملک صاحب کو سنیں گے، اور ہماری آج کی تقریب کے مہمان خصوصی جناب ڈاکٹر بھولو بابر قرآن صاحب ہیں جو کمشنر ان لینڈ ریونیو ایف بی آر دوسرا والا ہے۔ ہم ان کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں۔ غلام عباس فرانسس صاحب نے ہمیشہ ایسی تقاریب کا نہ صرف اہتمام کیا بلکہ ان کی سرپرستی کرتے ہیں، آپ کا بہت شکریہ۔ آج کی تقریب کا ہم آغاز کریں گے، تو یہاں پر میں چاہوں گا کہ حمد باری تعالیٰ سے آپ آغاز کر دیں۔ آپ لوگ حمد باری تعالیٰ سے آغاز کریں آج کی تقریب۔ Thank you.
Thank you.
I
Thank you.
Thank you.